गांव लोही बेरवान की मारूफ कारोबारी शख्सियत मलिक इजाज अहमद के साहबजादे और चेयरमैन ज़कात कमेटी लोही बेरवान मलिक हफीज के भतीजे मलिक ज़ैनुल आबिदीन की बारात और नकाह की तकरीब का इनेकाद किया गया। मलिक इजाज की रहायशगाह लोही बेरवान में तमाम दोस्त अहबाब और अजीज़ो कारब की जानिब से दूल्हे मलिक ज़ैनुल आबिदीन को हार पहनाए गए और उनको मुबारकबाद पेश की गई, जिसके बाद तमाम अहबाब अफजल मैरिज हाल इस्लामाबाद रवाना हुए। निकाह के मौके पर दूल्हा मलिक ज़ैनुल आबिदीन ने खूबसूरत अंदाज में तिलावत कुरान पाक पेश की। बारात की तकरीब में इलाके की मारूफ सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात मुस्लिम लीग की रहनुमा चौधरी खालिद मुनीर, मलिक आबिद, मलिक शाहजेब आबिद, जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा मलिक अब्दुल अजीज अवान, मलिक खालिद, वाइस चेयरमैन मलिक रिजवान, मलिक तैमूर, मलिक हबीबुर रहमान, मलिक नवीद आसिफ, मलिक मस्कीन, मलिक जहांजेब, मलिक फहद, मलिक रियासत, मलिक सुफियान अली अवान, मलिक अरसलान हसन अवान, मलिक तनवेज, मलिक जावेद, मलिक हारून, मलिक खिजर रहमान, मलिक नसीम अलवी, मलिक वहीद, मलिक खुरम, मलिक हबीबुर रहमान, मलिक शहजाद, मलिक नुमान, मलिक जहांगीर, मलिक राशिद अलवी, मलिक दनियाल तसव्वुर, मलिक मंसूर शफीक, मलिक नदीम रफीक, मलिक उस्मान शफीक, मलिक इस्माइल एडवोकेट और मलिक फैजान समेत इलाका माहिदीन, मोअज़्ज़िज़ीन, अजीजों कारब और दोस्त अहबाब ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मेहमानों के लिए पुरतकल्लफ खाने का एहतमाम भी किया गया। बाद अज़ान सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह की अदायगी की गई। मेहमानों ने मलिक इजाज अहमद और दूल्हा मलिक ज़ैनुल आबिदीन को मुबारकबाद पेश की और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। मलिक इजाज ने खुशी के इस मौका पर शिरकत करने पर तमाम दोस्त अहबाब और दीगर मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। अकासी राजा साजिद। हमारे यूट्यूब चैनल खबरनामा टीवी को सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। शुक्रिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम लकुम दीनुकुम वलिय दीन। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। 2-3 बातें और उसके बाद खुतबा और इजाब और कबूल करते हैं। एक बात याद रखिए कि ये निकाह की जो तकरीब होती है बड़ी बाबरकत तकरीब होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इसके अंदर अल्लाह की बरकतें, रहमतें इस तरह से उतरती हैं कि इस मौके पर जो भी आप दुआ करेंगे अल्लाह आपकी दुआ को कबूल करेगा। इससे बढ़कर और क्या फजीलत हो सकती है। लेकिन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तालीमात दी वो ये दी कि निकाह वो बरकतों वाला है जो मस्जिदों के अंदर हो। हम नियत करें कि इंशाअल्लाह हमारे निकाह मस्जिदों के अंदर होंगे। एक तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तालीमात दी और दूसरी चीज़ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो निकाह बड़ा बरकतों का ज़रिया है जिसके अंदर सादगी हो। और अल्लाह तबारिक व तआला ने आप खुतबे के अंदर आयात सुनेंगे, उसके अंदर रब्बे ज़ुल जलाल ने तकवे का हुक्म दिया है। तकवा किस चीज़ का नाम है कि अब अल्लाह ताला इस दुल्हा और दुल्हन को एक पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमा रहे हैं। अब अपने आप को इसके बाद गुनाहों से बचाना है। जब अल्लाह ताला की तरफ से निकाह तोहफे में मिल रहा है, एक पाकीज़ा ज़िंदगी मिल रही है, तो अज़म और इरादा ये हो कि हम इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रज़ा के अलावा कोई काम नहीं करेंगे तो अल्लाह की रहमतें उतरेंगी। तो रब्बे ज़ुल जलाल मुझे और आप सबको इन तकरीबात को इंतहाई सादगी के साथ और अल्लाह के हुक्म को सामने रख कर के पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह ताला बरकतों का ज़रिया बनाए। तो इस मौके पर मैं ये हमारा बच्चा है ज़ैन, कुरान करीम इसने हिफ़्ज़ मुकम्मल किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ये राब्ते में रहता है। अल्लाह ताला इसके लिए बरकतों का ज़रिया बनाए। और इनके वालिद गिरामी एजाज साहब भी
انتہائی قابل قدر بھائیوں جیسا ان کا میرا ہمیشہ تعلق رہا اور ابھی بھی ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ان کو یہ خوشیاں عطا فرمائے، یہ بہاریں عطا فرمائے، دونوں فیملیوں کو عطا فرمائے۔ راشد صاحب ہے ماشاءاللہ، یہ بھی بڑا ان کا تعلق ہے، مضبوط رابطہ رکھنے والے، ہمیشہ عاجزی انکساری کے ساتھ پیش آنے والا شخص۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی خوب برکتوں سے نواز دے، کیونکہ یہ وہ موقع ہے میرے عزیزو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لختی جگر جب فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کا نکاح فرمایا تو آقا نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ صحابہ کرام نے پوچھا ہے ہمارے آقا آپ بھی رو رہے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت بڑا فریضہ ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بچی کو بھی برکتوں کا ذریعہ بنائے اور اس کو ہر طرح کے ان کو حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے۔ اب خطبہ ہوگا، اس کے بعد اجاب اور قبول ہوگا، اور اس کے بعد ہم دعا کریں گے۔ العالمین والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدین والدنیا والآخرہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔ ہم سب کی اس مبارک مجلس کے اندر، اس بابرکت مجلس کے اندر حاضری کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے کریم اللہ اپنی خصوصی رحمتیں برکتیں اس پوری مجلس پر نازل فرما، حاضرین مجلس پر نازل فرما، ان دونوں فیملیوں پر نازل فرما، خصوصی برکتیں نصیب فرما۔ اے کریم اللہ جو جوڑا پہلے آسمانوں پر بن چکا تھا، آج زمین والوں نے مل کر اس کو وجود دیا، اے کریم اللہ ان دونوں فیملیوں کو ہر طرح کی برکتوں سے، خیروں سے، رحمتوں سے نواز دے۔ اللہ ملک اعجاز صاحب کو، راشد صاحب کو، ان دونوں کی خوشیاں عطا فرما۔ اللہ ان دونوں کی خوشیاں عطا فرما، بہاریں عطا فرما اور ان کے عطا فرما۔ پہلے سے بھی ایک محبتوں بھرا رشتہ تھا، پھر اس کے اندر اور تو نے اور گڑ ڈال کر کے ان کو اور شیر و شکر کر دیا، ان کو اور محبتوں میں اضافہ فرما، مودتوں میں اضافہ فرما۔ اے اللہ اس جوڑے کو اس پورے علاقے لوئی بیر کے لیے، ان دونوں فیملیوں کے لیے، اہل خانہ کے لیے اے اللہ مثالی جوڑا بنا دے، ہر طرح کی برکتوں سے نواز دے، ہر طرح کی عزتوں سے نواز دے، اے اللہ رحمتوں سے نواز دے، برکتوں سے نواز دے۔ ان کی جو جائز حاجتیں ہیں پوری فرما، جو پریشانیاں ہیں دور فرما۔ اس جوڑے کو آج سے پابندی کے ساتھ نماز کا پابند بنا، قرآن کی تلاوت کا پابند بنا، اس گھرانے کے اندر برکتوں کا نزول فرما۔ راشد صاحب نے جو اپنی بیٹی کو پالا پوسا اور ان کے حوالے کیا، ان کو اس کا بدلہ دنیا اور آخرت میں عطا فرما۔ اللہ اس جوڑے کو، اس دونوں فیملیوں کو حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، شرارت کرنے والوں کے شراروں سے محفوظ فرما، جادوگروں کی جادوگریوں سے محفوظ فرما، نظر بد سے محفوظ فرما، خصوصی برکتیں عطا فرما۔ اور اس موقع پر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خیر کی دعائیں مانگی، وہ خیر ہم سب کو، ان جوڑوں کو، ان فیملیوں کو عطا فرما۔ جن سے محفوظ رہنے کی دعائیں فرمائی، ان سے ان سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس مبارک عمل کو قبول فرما کر پورے لوئی بیر کے گاؤں کے لیے برکتوں کا، خیروں کا ذریعہ بنا دے، برکتوں کا، عزتوں کا ذریعہ بنا دے۔ آگے جو بھی اللہ رخصتی کا عمل ہے، دعوت ولیمہ ہے، اور بھی جو ان کی اللہ اس کو خیر و عافیت کے ساتھ سارے کاموں کو تکمیل تک پہنچا دے، سارے کاموں کو تکمیل تک پہنچا دے۔ اے کریم اللہ اس عمل کو قبول فرما کر
پورے گاؤں والوں کو اپنے دین کے ساتھ وابستہ فرما دے، دین کے ساتھ جوڑ دے۔ ہم سب کی دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، اے اللہ قبول فرما، اے اللہ قبول فرما۔ ان سبحان ربک، اے اللہ اس معمل کو قبول فرما کر باران رحمت نازل فرما، اے اللہ رحمتوں کی بارش نازل فرما، اے اللہ رحمتوں وری بارش عطا فرما۔ اللہم اسقنا غیثا مغیثا مریئا مریئا نافعا غیر ضار عاجلا غیر آجل۔ اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اللہم اغثنا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔